سوره فاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد नजर आते वाह वाह जहां में जालिमों तयूस की नजर आते निगाहे हक में कोई एक भी न जच पाता और हुसैन इब्न अली पर एहसान न करते तो फिर कोई भी दोजख से फिर कोई भी तो कोई शख्स भी दोजख से फिर न बच पाता। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, हुसैनियत, यजीदियत, अहल बैत दुश्मन ते लानत, सलवात बावाज़े बुलंद पर। खाले के कायनात सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद जितने मोमिन तशरीफ फरमाओ मौला थोड़ा टोरा या मंजूर फरमाओ। बानी मजलिस डॉक्टर साहब दा ए सफे मातम बिछाया खर्च खराजात नजर नियास मौला अपनी बारगाह च मंजूर ते मकबूल फरमाओ। मौलाओं को नाल भिरावा पुत्रां भतरीजां दे खानदान दे आबाद और शाद रख सिवा गम में हुसैन दे मौला बैगम तू अमान दे। हिक्का सलवात पढ़ो ते बाबाजे बुलंद पढ़ो। पहला चांद से तुम्हारी गुलामी हाजिर हो बन मैं तुम्हारे मेहमान हूं मेजबान का हक बनता है मेहमान की हौसला अफजाई करा। अपनी मजलिस की इब्तदा एक रुबाई तू करना चाहूं चरागे मुहब्बत तू दिल में जगा चा चरागे मुहब्बत तू दिल में जगा चा तू बाके नसीब आप अपना बना चा अगर चाहे घर तेरे मासूम आवन तो मजलूम मौला दी मजलिस करा जा। अगर चाहे घर तेरे मासूम आवन तो मजलूम मौला दी बोलो मजलिस करा जा। इस जिक्र च नबिया का सरदार आता है इस जिक्र च नबिया का सरदार आंदा है मोमिन मवाली ते हुबदार आंदा है आजादारी दी ओ फजीलत है बाकर मुहम्मद भी बन के आजादार आंदा है। आजादारी दी ओ फजीलत है बाकर मुहम्मद भी बन के आजादार आंदा सलवात इवें पढ़ो जिमें घराना लायक सलवात है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानि लजीम बिस्मिल्लाहि रहमान रहीम सलवात पढ़ो अ
اللہ رب العالمین والا کے بطل المتقی نعرہ حیدری. ایک سلوات پڑھ.
عبادت منظور فرماوے. جڑے رومن آئے ہو اجازت نے اتھے ایک بند پڑھ چھوڑو. جلے مختار دے ہاتھ کڑیاں لتھیاں ملم کثیر دی مختار داڑھی چمی مختار نے پوچھیا یار کثیرا تے کیویں جنگ کر بل وچ تھئیے پر اے تا دس او مائڈے پیر دی بچڑی جڑے چور میں چکائے دڑو مل گیا حصہ
जेड़े हंजू किस्मत आ गई। हुण मैं चाहना अपने टाइम ते मजलिस मुकम्मल पढ़ा। हुण अखी पूंछ के एक उच्ची जी सरबात पढ़ो बाबा जी। पांच मिनट की गल च सुनो ते उस बाद कसीदा अजमत हुसैन इन्हें दो या चार मिनट। पांच साल का सामने हजरत इमाम हुसैन का हर बंदा मजलिस नहीं बुलेंदा। मेरी 45 साल की सर्विस आखिरी थी बुलेंदा वो है जब बोलन इन्ना को पसंद हो गए बोलन ही बाबत है। पांच साल का सामने हजरत इमाम हुसैन का मदीने का शहर है बालद अल अमीन को रंगे हुसैन के वसण की रोते सैन थोड़ी इबादत बाबे भट्टी को जो सबक दिए वो कड़ा सुने ना जेडे बजुर्ग बाबे भट्टी को सुनी बैठा। हजरत इमाम हुसैन घर के बच्चे आए इन्ना तो इन्हें कल का सर के पानी नाल गुसल किया के बैठे हो बोल ना लेता इन्ना तो इन्हें कल का सर के पानी नाल गुसल किया अजमत कुबरा ने तेल लाया दाइयों में अहमन ने वल्लाइल इजाज सजा दे फख्र जुल्फां विच मवद्दत दे कखियां दित्तियां दाइयों में अतीक ने अबरूए हलाल की चश्मे खजाली विच माजा गल बसरा दा काजल सजाया बतूल दा खुर्शीद बोले सो सही मैंने बानु समेर के वेढ़ाए बतूल जो जलवाए फिकान होया। बाबा भट्टी सुल्तान फरमैंदा हजरत इमाम हुसैन उठा खड़न कि जिथन जनाब सैयदा तैयबा ताहिरा शफिया जकिया मरजिया आलिमा गैर मुअल्लिमा पाक सैन बैठी आई हुसैन ने आके माँ के कदम का बोसा किया है। जनाब सैयदा ने निगाह की थी फरमाए हुसैन जी अम्मा ये बन समेर के केम तैयारी है। हुसैना दे अम्मा अज जुम्मे का रोज मैं हुसैन का दिल पिया हद अज नाने दरले नमाज ही पढ़ा तुहाड़े बछड़े जे तुहाड़े बछड़े जे नाने का खुतबा ही सुना इजाजत है मेरी सैना जी मेरा लाओ इजाजत है लेकिन जो कुछ नाने को सुने वो मैं माँ को जरूर आ सुना मैं अम्मा जान इजाजत हाँ मेरा लाओ इजाजत। हजरत इमाम हुसैन माँ तो इजाजत घेन के रवाना हुए जल्दी हजरत इमाम हुसैन रवाना हुए बुजुर्ग नियादन एक पास मेकाईल बे पास अशराफील सर ते साया रहमत खुदा पिछु माँ की दुआ अगू नाने ते निकाह बस दे रहा अल्लाह भावे बस दे रहा। हजरत इमाम हुसैन रवाना हुए दहलीज फातमिया तू पहला कदम हजरत इमाम हुसैन का बाहर आए मुजस्सिम नमाज हुसैन का सलाम किया मुजस्सिम नमाज हुसैन का सलाम किया अस्सलामु अलैका यबना रसूल अल्लाह रसूल का बचड़ा मेरा सलाम हुसैन के कदम रुके हुसैन के कदम ने रुके बल्कि एक इमाम के कदम रुके इमाम के कदम ने रुके बल्कि निजाम में कुदरत रुक गया हर जर्रे की निगाह गलते लगी हुई जो हुसैन का बचपन अल्लाह जाने नमाज पूछती क्या है हुसैन दसेंदा क्या है। मैं कसीदे दे आ गया हुसैन फरमाए नमाज जी हुसैन मेरा राह क्यों रोके नमाज अजी हुसैन एक गल पूछती है हुसैन फरमाए नमाज मेरा बचपन ना देख मैं बतूल का पुत्र पुछ क्या पूछ दी नमाज अजी हुसैन इो कुछ पूछ दियो ये तुसा आप जानो या माए कहीं बैठे हो बोलना ले जाओ नमाज अजी हुसैन तुसा आप जानो या माए हुसैन फरमाए नमाज अपनी कंडीशन देख मेरी पोजीशन देख अपनी कैफियत देख मेरी हैसियत देख नमाज तू फरू है मैं असूल तुम्हारे बस रहे नमाज तू फरू है मैं असूल नमाज ये मफजूल होके अफजल को जो चैलेंज पे करेगी
یہ چھوٹا منہ بڑی بات نماز دے حسین میں تے نماز ہوں میں نبی دے گردن جھکا دتے میں او فرض اللہ دا آنکھ نانے کو نہ پڑھے حسین پر نماز میرے دیکھ میں حسین ہوں نماز تے کو لکھا سال پڑھن والا ہوں شیطان بن گئے جڑا ساڈے دروازے تے آئے وہ سلمان بن گئے جڑا ساڈے دروازے تے آئے وہ سلمان بن گئے حسین فرمایا نماز نمازی چون دہاڑا چون میری گل تے سمجھ آتی پئی ہے میری گل تے سمجھ آتی پئی ہے حسین فرمایا نماز نمازی چون دہاڑا چون مسجد چون نماز دی حسین تیرے نانے کو وڈا نمازی کوئی نہیں تے نبی مسجد توں وڈی مسجد کوئی نہیں تے جمعے تے دہاڑے توں وڈا دہاڑا کوئی نہیں حسین فرمائے نماز اج جمعے دا نہیں نبی مسجد ہے نانا نماز پڑھیں دا پئے تو ہی جول میں حسین ہی آتا پیا آہا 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 تو ہی جول میں حسین ہی آتا پیا حضرت امام حسین روانہ ہوئے نبی مسجد دروازے حسین آ کھڑے نبی دا سلطان نماز پڑھا رہا سرکار محمد سجدے چ توجہ ہے نبی دا سلطان سجدے چ پچھوں نمازی حاجی صحابی اللہ راضی وہ بھی سجدے چ حسین اندر مسجد قدم رکھے جی میں سارے ہاں نہ سجدے چ حسین کہیں دی گردن تے لات کہیں دے بازو تے لات حسین میں گزرتا ہویا نانے دی پوشتے سوار تھی بیٹھا نبی دا سلطان سجدے چ حسین پوشتے سوار رسول ارادہ کی تو سجدے چ سر چامو نماز فرق نہ ہوئے یا رسول ارادہ کی تو آواز قدرت ہے میرا حبیب تو ہی میرا ہے نماز میری حسین ہی میرا ہے سجدے کو توڑ کر عبادت بتا توجہ ہے دل اللہ دا حکم ہے میرا حبیب عبادت بتا نبیان دے سلطان پوچھے میرا اللہ اگے عبادت کر رہا تو آدھا حکم ہوتا میرا حبیب عبادت گھٹا تے آج جو آدھو عبادت بتا میرا اللہ دے ساتھ سے کتنا بتا ہوں اللہ فرمائے اے مایا کیا جو عبادت بتا جے کتنے دا پوچھنے اے اونتے کن پوچھنے تیری پوچھتے سوار تھی آ بیٹھے حیدری ستر مرتبہ نبیان دے سلطان فرمایا سبحان ربی العالی و بحمدی حسین جی میں نانے دی پوچھتے بیٹھو فرمائنن نماز آنکھ میں دے نانے کو سر چاہوے حیدری سلوات سارے پڑھو بابا سے اللہ
ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਸਹੀ ਆਖਦਾ ਮੈਂ ਕੋ ਰੱਬ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਸਹੀ ਆਖਦਾ ਉਹਦੀ ਅੰਮਾ ਦਾ ਦਾਮਨ ਸਫਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ سارے آج جو یو بلا چاہتا ہوں آ سنا محبت کو حدیث نبی جائند دل رچے علی دیولا کوئی نہیں جائند دل رچے علی دیولا کوئی نہیں میں کو رب دی قسم میں سہی آکدا میں کو رب دی قسم میں سہی نماز میں گردنا چکا دیتے ماہیں نماز امام حسین نماز تو دیکھ کے کیا آخے بھائی ایک شیر پڑھ چھوڑا سلوات سارے پڑھ چھوڑا
ਹਟਿਆ ਦਾ ਜਨਮ ਬਾਰਵਾ ਸੀ ਸਾਰੇ ਦੁਆ ਮੰਗੋ ਬਾਰਵਾ ਆਵੇ ਆਮੀਨ ਆਖੋ ਵਜ਼ਨ ਜਨਮ ਬਾਰਵਾ ਸੀ ਬਾਬਾ ਭੱਟੀ ਸੁਲਤਾਨ ਆ ਥਾ ਜਨਮ ਬਾਰਵਾ ਆ ਸੀ ਨਾ ਬਾਰਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਹਰ ਮੋਮਨ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਇਵੇਂ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਗਈ ਬਲਕਿ ਇਹ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾਦਿਆਂ ਜਦੋਂ ਬਾਰਵਾ ਸੀ ਉਮਲੇ ਮੈਂ ਭੱਟੀ ਮੌਜੂਦ ਹੋ ਸਾਂ ਉਮਲੇ ਭੱਟੀ ਮੌਜੂਦ ਹੋ ਸਾਂ ਜਦੋਂ ਬਾਰਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਮੈਂ ਭੱਟੀ ਤੇ ਪੋ ਸੀ ਮੈਂ ਗੁਡੇ ਜੈਕਸਨ ਭੱਟੀ ਆਵਾ ਭੱਟੀਆ ਸੁਨਹਿਰੀ ਮੌਕਾ ਹੀ ਕੋਈ ਕਸੀਦਾ ਤੂੰ ਹੀ ਪੜ ਗਏ ਸੁਨਹਿਰੀ ਮੌਕਾ ਹੀ ਕੋਈ ਕਸੀਦਾ ਤੂੰ ਹੀ ਪੜ ਗਏ ਬਾਬੇ ਭੱਟੀ ਨੇ ਕਲਮ ਉਠਾਈ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ੇਰ ਲਿਖੇ ਆਸੇ ਹਜ਼ਰਤ ਮਾਤੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਉੱਠੀ ਕੇ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਊਂ ਕਸੀਦੇ ਦੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕੀਤੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੋਂ 45 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਭੱਟੀ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਅਗਰ ਸਾਰੇ ਮੂਮਿਨ ਦੁਆ ਕਰੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਤੇ ਸਲਵਾਤ ਹੀ ਮੈਂ ਚਾ ਪੜੋ ਜਿਵੇਂ ਘਰਾਨਾ ਲਾਇ ਕੇ ਸਲਵਾਤ ਹੈ ਖੈਬਰ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਤੇ 40 ਦੀ ਦਾ ਵਾਦਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਆ ਵਜੇ ਤਾਂ ਬੋਲ ਪੂਆ ਹੈ ਖੈਬਰ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਤੇ 40 ਦੀ ਦਾ ਵਾਦਾ ਬਾਬਾ ਭੱਟੀ ਸੁਲਤਾਨ ਫਰਮਾਇਦਾ 39 ਦੀ ਲਸ਼ਕਰ ਇਸਲਾਮ ਲੜਦੇ ਲੜਦੇ ਤਰੱਟ ਮੋਏ ਤੇ ਇਹਦੇ ਲੜੇ ਜੋ ਛਰੀ ਟੀ ਕਹੀ ਗੁਨਾ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਇਹਦੇ ਲੜੇ گزر گیا میں بزرگ دے حکم دی تعمیل پہ کر 39 دی گزر گیا چلی میں دی نبیاں تے سلطان خیبر چ کھڑ کے مدینے تو منہ کر کے تے تہاڈے مولا علی کو سجدہ انہاں سجدے عربی زبان وچ ਤੇ ਉਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਮੈਂ ਭੱਟੀ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਤੇ ਹਿੱਜਿਆ ਇੱਕ ਝਿੱਕੀ ਸਲਵਾਤ ਬਈ ਪੜੋ ਜਾ ਤੁਹਾਡੇ
ساڈے مولا نے کو کیا کہ بھائی اج تو جرار بننا ہے لوگ پرار کرنا ہے اج تو جرار بننا ہے لوگ پرار کرنا ہے در اڑا بیچ ہوا یقین تھک گئی تاج والی تشریف فرمان میں انہوں نے انتظار پہ کرتا ہاں پانچ یا چھ منٹ ہو پر براد محبت زیور جڑے رو آئے یہ بزرگ طرف سن ممبر حسین کی قسم براد جڑے بزرگ بیٹھے ہو براد محبت زیور ایویں ہوں یہ بزرگ طرف سن براد محبت زیور پا کے مقتل گاوے چا کھڑی آدھی کھڑی ہے سجاد میں غریب تھی گئی تیرے بسڑے جی من تیرے بسڑے جی میں کتوں پہ لگ دی سجاد آدھے سامنے لاش بھرا دی پہی آئی علی دی دی آدھے دھوپ دے نہیں سمجھائیو لاؤ علی دی دی آدھے دھوپ دے سجادہ دے چھاں کون بناوے کوئی رہ گئے جنہا چھاں بناوے میں جو سینہ دے سجاد میں بھرا دا اتھار دے اڑے کیڑا اتھار میں جو سینہ دے مدینے قرآن پڑھ دی جاتے میں سام گئی سورے چڑھدہ چڑھدہ چڑھایا مرے تے دھوپا مل گئی میں کو حسین جگایا نا میں رو لیکن سروں دستار لہائی آئیس ہتھا تیرا کے چھاں بنائی میں ستی رہی ہے میں نے بھرا دھوپ دے میری آنکھ کھلی آئی میری ٹھا میرے وید موت پسینہ میں ڈاڑی چوم کیا کیا بین مری دھوپ دے کھڑا رہ گئے میں کو جگہ ہوئے میں کو بھرا کیا سجنہ دے ادھار ہونے ہائے ہائے آج تم دھوپ دے سام پہ میں چھاں بڑھائی ہے میں کو بھرا کیا کڑا ہی میں سام پوسا نہیں سمجھا یوں نہ ہوئے میں کو بھرا کیا کڑا ہی میں دھوپ دے سام پوسا تو ہی چھاں جبنا ہوئے سجاب میں بھرا کوئے کیا تے کو دھوپ دے نہ سمانے سے میں کو بھرا کیا جے میں سام بن جاؤں تو کیا کرے سے میں ہے کیا میں عباس کو گھننا سا کیا بیٹھے سنو دے میں اکبر کو گھننا سا تے کو دھوپتے نہ سمانے سا میں کو بھرا کیا جے کوئی نہ ہوئی وقت کیا کرے سے میں ہے کیا میں چادر دی چھابنے سا میں کو بھرا کیا جے چادر ہی نہ ہوئی وقت کیا کرے سے میں ہے کیا ہتھا دی چھابنے سا کیا میں دیا اپنی قسمت ہونی اجازت گھنا دے نسی تمنیا جو میری مجبوری ایک ایک بین دی اجازت ملیے بزرگا دین اوٹ تو لتھی بھرا دی لاشتی آئی پتھر ہٹائے لیس میں بزرگا تو پوچھ دا ہاتھ تہان مجبور پتھر کی میں ہٹائے بزرگا دے آئے انہیں پتھر ہٹائے لیس جلے لاش برامت ہے یہ بھرا دے گلتے بوسا دے کے میری سین درد بھرا بین کی تے کیا اچھے بھائی پھر وہ بال کھل گئے دے بھڑی دے بال کھل گئے حسین جنات نے سو آپ اٹھئیے بزرگوں نے سو آپ اٹھئیے میں کو قرآن دی قسم میں اٹھائی گئی ہے انہوں نے لاش چھوڑی ہے کہ بلا سے میرے بات پڑھنے انہوں
ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਨਾ ਉਵਲ ਲਾ ਛੋੜਿਆ ਜਲ ਲਿਬਾਸ ਦਾ ਰੰਗ ਸੁਰਖਤੀ ਜਲ ਲਾ ਝੂਠੀ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਕੱਪੇ ਗੱਲ ਜਵਾਲੇ ਅੰਮਾ ਦੀ ਗਾਈ ਮੇਰੀ ਸਕੀਨਾ ਮੇਰੀ ਸਕੀਨਾ ਕਿੱਥੇ ਮੇਰੀ ਹੁਸੈਨ ਫਿਰਾ ਤੂੰ ਕਿਆ ਕੇ ਬਈ ਨਜ਼ਰ ਗਏ ਮੇਰੇ ਦੁਰ ਲਹਿ ਗਏ ਨੀ ਤੇ ਇਸ ਆਣ ਕੇ ਦੇ